अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका ने ईरान की जंग ख़त्म करने की पेशकश मुस्तरद करके जंग फिर से शुरू करने की धमकी दे दी है। डोनाल्ड ट्रंप धमका रहे हैं कि अगर ईरान अपनी शिकस्त तस्लीम कर ले तो ये किस्सा हमेशा के लिए ख़त्म हो सकता है। इन धमकियों में अच्छी खबर ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान डेडलॉक नहीं है और मुज़ाकरात फ़ोन कॉल पर अभी भी जारी हैं। नाज़रीन, ज़मीनी हक़ाइक़ इन बयानात से क़दरे मुख्तलिफ और परेशान कुन हैं। आपने हुर्मुज़ बंद रहने की वजह से तवानाई बहरान के मज़ीद बढ़ने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। आलमी मंडी में तेल की कीमतें एक बार फिर बढ़ गई हैं। वज़ीर आज़म ने गुज़श्ता रोज़ काबीना को ब्रीफिंग देते हुए बताया है कि आलमी मंडी में तेल की कीमतें इस वक्त आसमान से बातें कर रही हैं। तेल का हफ्तावार बिल 30 करोड़ से बढ़कर 80 करोड़ डॉलर पर पहुँच गया है। इस जुम्मे को पेट्रोल की कीमतों का तयन करना पड़ेगा। नाज़रीन, अगर ये सूरत हाल बरकरार रहती है तो हुकूमत की जानिब से आवाम को रिलीफ देने की कोई कोशिश पूरी नहीं होगी और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मज़ीद बढ़ाना पड़ेंगी। ये एक संजीदा बल्कि पेचीदा सूरत हाल है जो पाकिस्तान के हाथ में बिल्कुल भी नहीं है। ये हालात तकाजा करते हैं कि हुकूमत की जानिब से नाफिज करदा किफ़ायतशुआर पॉलिसी पर मिनो अन अमल किया जाए और पेट्रोल का इस्तेमाल कम से कम कर दिया जाए। ऑपोजिशन का किरदार भी इस सूरत हाल में अहम है। वक्त का तकाजा है कि शख्सी मसाइल से ज़्यादा कौमी मसाइल पर तवज्जो दी जाए और अपने सियासी एजेंडे को फ़िलहाल इल्तवा में डाल दिया जाए। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को भी चाहिए कि वह अवामी मसाइल का इदराक करे और अपने सूबे में माली बदउनवानी और इंतज़ामी मसाइल को हल करने के लिए सूबाई वसाइल बरूएकार लाए। हाल ही में ऑडिटर जनरल की एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें ये इंकशाफ किया गया है कि खैबर पख्तूनख्वा के ज़कात फ़ंड में बड़े पैमाने पर खुर्द-बुर्द हो रही है। ज़कात मुस्तहिक अफराद के बजाय मिली भगत से ग्रेड 1 से 17 तक के सरकारी मुलाजमीन में तकसीम हो रही है। जी हाँ, साफ चली शफाफ चली के दावेदारों ने ज़कात फंड्स को भी नहीं छोड़ा और 8 करोड़ रुपए से जायद की रकम अवाम के बजाय सरकारी मुलाजमीन में बांट दी है। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में सिफारिश की गई है कि सरकारी अफसरान में तकसीम की गई ये खतीर रकम ना सिर्फ रिकवर की जाए बल्कि ज़कात कमेटी के करप्ट मेंबरान के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए। आज अपने इस प्रोग्राम में पूछेंगे कि तवानाई के इस बहरान में पीटीआई की तरजीहात क्या हैं। सुहेल आफरीदी अगर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को फलाही मंसूबे नहीं दे सकते तो ना दें, कम अज़ कम मुस्तहिक और गरीब अफराद तक ज़कात के पैसे तो पहुँचाएँ। इन्हीं कौमी मामलात पर हम सीधी बात करेंगे, लेकिन इस छोटी सी ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर से आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। आज सीधी बात जोन में ज्वाइन कर रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल शुमाइला रायना साहिबा जो कि गवर्नमेंट बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शुमाइला ज्वाइन करने के लिए। नदीम कुरैशी साहब हमारे साथ हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब ज्वाइन करने के लिए। एंड बैरिस्टर आमिर हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। बैरिस्टर साहब, आपसे शो का आगाज़ करना चाहूँगी। अमेरिका ने ईरान की जो जंग ख़त्म करने की पेशकश है उसको बिल्कुल मुस्तरद कर दिया है। डेफिनेटली अमेरिका के अपने टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। अमेरिका ये कहता है कि जी ईरान ये तस्लीम कर ले कि वो हार गया है तो भाई सब ओके हो जाएगा। धमकियां भी हो रही हैं, लग रही हैं एक तरफ से, लेकिन इस सब में वो जो लेकिन आ जाता है ना, इससे थोड़ी उम्मीद बढ़ जाती है। लेकिन सूरत हाल ये है कि टेलीफोन्स के ऊपर अभी भी द कम्युनिकेशन इज़ ओपन, अभी भी मुज़ाकरात हो रहे हैं। बट मेरा बेसिक सवाल ये है, सिचुएशन इज़ नॉट लुकिंग नाइस राइट नाउ व्हेन आई एम स्पीकिंग टू यू सर, लेकिन मतलब कि ये जो मामला है ये अच्छाई की तरफ तो बिल्कुल जाता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। बाकी दुनिया खामोश क्यों है? पाकिस्तान ने अपना किरदार तो अदा कर दिया, अब बाकी ममालिक को भी तो आगे आकर के इस जंग को मुकम्मल खात्मे की तरफ लेके जाना चाहिए ना बैरिस्टर साहब? बहुत शुक्रिया जी। मैं समझता हूँ कि इंटरनेशनली जो सोचा जा रहा है वो ये सोचा जा रहा है कि ये अमेरिका से ज्यादा ट्रम्प की जंग है और ट्रम्प एस्टेब्लिशमेंट जो है, एडमिनिस्ट्रेशन जो है, वो इस वक्त इसराइल को सपोर्ट कर रही है और इसराइली जो लॉबी है अमेरिका के अंदर, यूएस के अंदर और ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर वो स्ट्रांग है। तो दुनिया इसे देख रही है। ट्रम्प को वो कोई अमेरिका नहीं समझ रहे हैं, वो 2 साल समझ रहे हैं या 1.5 साल 2.5 साल समझ रहे हैं, तो वो उस तरह उसे ट्रीट कर रहे हैं। और वो समझते हैं, ये आपको उस वक्त भी जब गौर करेंगे कि अमेरिका के अंदर भी जो डेमोक्रेट्स हैं वो क्या सोच रहे हैं, ट्रम्प के खिलाफ जो एक लहर है वो क्या सोच रही है। तो इसलिए ट्रम्प के साथ कोई मामला
कर नहीं रहा। पाकिस्तान ने जो आगे बढ़ के इस मामले को रोकने की अपने तय पूरी कोशिश की है, वो खित्ते के मुफाद में की है, दुनिया के लिए की है, और एक हमने तबाही से बचाया भी है। लेकिन बहरहाल प्रेसिडेंट ट्रंप को समझाना और उन्हें किसी एक बात पे मुत्तफिक कर लेना ये आसान बात नहीं है। दूसरी जो ईरान और अमेरिका है, ये इनका कोई लड़ाई आज की नहीं है कि 6 महीने साल पहले लड़ाई शुरू हुई है और हम फौरी तौर पे इसे हल कर देंगे। ये तकरीबन निस्फ सदी पे मुहित ये हॉस्टिलिटी है दोनों के दरमियान। मुज़ाकरात बड़ी दफा हुए और एग्रीमेंट हुए और एग्रीमेंट तोड़े भी गए और एग्रीमेंट होते हुए भी जंग हुई है। तो इस सूरत हाल को हमें मद्देनजर रखना चाहिए। इसमें पाकिस्तान की कामयाबी या नाकामी नहीं है, हमारी कामयाबी ये बहुत है कि हमने जंग को रोका और एक छोटा मुल्क होने के बावजूद सुपर पावर को हमने साथ में लाया। जब बड़ी बड़ी कुव्वतें जुर्रत भी नहीं कर रही बात करने की, हमने की है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हालात बेहतर कैसे हों जब तक दोनों ममालिक में और खास तौर पे प्रेसिडेंट ट्रंप जरा पॉलिटिकल अपने पॉइंट स्कोरिंग से हटेंगे और थोड़ा सा, तो फिर उसके बाद बेहतरी की उम्मीद है। लेकिन मैं इसे ये समझता हूँ कि पाकिस्तान ने अपना किरदार अच्छा अदा किया है। कोशिश करते रहने चाहिए बैकडोर डिप्लोमेसी में दूसरे मुल्कों को भी एंगेज करके। लेकिन हमारे लिए प्रायोरिटी हमारे मुल्की मसाइल हैं, हमारे मसाइल हैं, हमारी मीशत है, हमारे यहाँ लॉ एंड ऑर्डर है, हमारा अपना फॉरेन पॉलिसी है, हमारे बॉर्डर्स के ऊपर की सूरत हाल है और जिसकी तरफ हमें तवज्जो देनी है। तो इसलिए ये जो हम पोर्ट्रे कर रहे हैं, इस जंग को हमने बना दिया कि ये पाकिस्तान की जीत या हार होगी। मुज़ाकरात कामयाब हो जाए तो हमारी जीत है, मुज़ाकरात कामयाब ना हो तो हमारी नाकामी है। मैं इस तरह नहीं समझता। मुज़ाकरात तक ले आना हमारी कामयाबी है। अब मुज़ाकरात करना ना करना उन दोनों ममालिक की कामयाबी या नाकामी है, तो उसमें हमारा कोई नहीं है, हमारी नेक नीयत ही शामिल रही है। तो हमें जी बिल्कुल आपने वजह फरमाया बैरिस्टर साहब की आपने बातें सुनी है। मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब, मेरा भी यही कंसर्न है। सिफारतकारी में पाकिस्तान के 100 नंबर हैं। इसके अलावा जिस तरीके से पाकिस्तान टेक ऑफ किया है, जिस तरीके से पाकिस्तान आगे जा रहा है, सब में 100 मार्क्स हैं, चाहे हमारे फील्ड मार्शल साहब हो, चाहे हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हों। बट द पॉइंट ऑफ कंसर्न एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब, वो ये है कि अगर सूरत हाल यही रही तो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो सकता है, जो कि मेरे लिए, आपके लिए, ये हमारे कैमरामैन के लिए, जितने भी मेरे पार्टिसिपेंट हैं, ये शुमाइला राना के लिए भी अच्छी खबर नहीं होगी, ये बैरिस्टर आमिर साहब के लिए भी अच्छी खबर नहीं होगी। मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब, ऑप्शंस क्या हैं, क्या किया जा सकता है कि आवाम को इस बहरान से किस तरह से बचाया जाए? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, मैं आपसे गुजारिश कर दूं, जहाँ तक है पाकिस्तान पर मुआशी बोझ बढ़ने वाली बात, उसका अल्टीमेटली इफेक्ट आम आदमी पर होना है। शायद आप और मैं, हम भी मुतासरीन में शामिल हैं, लेकिन जितना आपका काश्तकार बिलखुसूस इन दिनों में वीट एरियाज़ में वीट की हार्वेस्टिंग अरूज पर है और बहुत सारी जो मशीनरी है वो चलती ही डीजल से है, पेट्रोल से है। और जिस तरह आज जब हम आपका प्रोग्राम ये कर रहे हैं और बड़ी खबरें हैं इस वक्त, अभी भी मैं ज़ाती तौर पे कोशिश की किसी पेट्रोल पंप से पेट्रोल लेने की, लेकिन इसका तो रश है और बाज़ पेट्रोल पंप्स पर उन्होंने ऑफ कर दी है। तो ये सारी चीज़ें जो पाकिस्तान की के आम आदमी की ज़िंदगी में मज़ीद अबतरी लेकर आ रही हैं, मैं नहीं समझता कि हुकूमत इस हवाले से कोई पॉलिसी बनाने में कामयाब हुई होगी। मुझे 100% यकीन है इस बात का कि बैरिस्टर आमिर हसन साहब ने जो डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से गुफ्तगू की है वो बिल्कुल हकाइक पर मबनी है। एक शख्स की ज़िद ने, एक शख्स की अना ने पूरी दुनिया को एक इम्तहान में डाला हुआ है। लेकिन एक चीज़ बड़ी अच्छी हो गई, हर शर में से खैर निकलती है कि लोगों के सरों पर जो ये सवार था कि जी अमेरिका बड़ी सुपर पावर है, हो गई सुपर पावर। ईरान ने अपनी जुर्रत से, अपनी बहादुरी से बतौर कौम स्ट्रगल करके, क्योंकि जंग ईरान पर मुसल्लत की गई है, ईरान किसी पर हमलावर नहीं हुआ, ये पूरी दुनिया ने देखा है। आज ईरान की वजह से पाकिस्तान ने आगे बढ़कर जो स्टेप लिया वो भी पूरी दुनिया ने उसकी सताइश की। लेकिन इससे बढ़कर यूरोपीय यूनियन और यूरोप के वो बड़े बड़े ममालिक, जैसे अभी प्रिंस चार्ल्स गए हुए अमेरिका, तो वहाँ जो गुफ्तगू हो रही है और जिस तरह से यूरोपीय यूनियन से और यूरोप से, कॉमन मैन से लेकर उनकी हुकूमतों तक, अतालवी प्राइम मिनिस्टर हो, स्पेनिश प्राइम मिनिस्टर हो, कनाडा की गवर्नमेंट हो, जिस तरह से उन्हें बिहेव किया, एक चीज तय हो गई कि अमेरिका अब उस तरह की सुपर पावर है नहीं। देखिए, कौमें, इदारे, अफराद ये इमेज पर चल रहे होते हैं। जब इमेज ही ब्रेक हो जाए,
لیکن میں آج سمجھتا ہوں پاکستان کے حکمرانوں پر پاکستان تحریک انصاف کے لا تعداد اختلافات ہیں، ہر ایک پوائنٹ پر ہم بحث کر سکتے ہیں، لیکن بہرحال پاکستان ہمارا ملک ہے، اس کے فائدے میں ہم سب کا فائدہ ہے اور اس کے نقصان میں ہم سب کا نقصان ہے۔ میں جو عام آدمی کی زندگی میں جو ابتری پچھلے چند ماہ میں دیکھ رہا ہوں، اس کا ماضی میں تصور بھی نہیں تھا، لیکن حکومتی پالیسی کیا ہے کہ ریٹ بڑھا دیا جائے، لوگوں کو کاروبار سے روک دیا جائے، لوگوں کو گھروں میں محصور کر دیا جائے۔ یہ حل نہیں ہے۔ لوگ جب یہ دیکھتے ہیں کہ حکمران اپنے لیے جہاز خرید رہے ہیں، جب لوگ دیکھتے ہیں کہ وزراء کو بے پناہ پیسہ دیا جا رہا ہے، ابھی آج اور ہیلی کاپٹر کا سب سے زیادہ بے دریغ استعمال کیا جاتا ہے اور پھر کہا جاتا ہے کہ جی ہم اپنے پلے سے جو ہے اس کے پیسے دے رہے ہیں۔ نہیں، کسی جگہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ ہر چیز وہ قابل مذمت ہے۔ یہ نہیں ہے کہ میرے لیے کوئی قانون کچھ اور ہے، آپ کے لیے کچھ اور ہے۔ ابھی آپ دیکھیں ایران جنگ میں ٹاپ لیڈرشپ نے قربانیاں دی ہیں، وہاں کو عام آدمی کے لیے بھی تکلیف وہی تھی جو ٹاپ لیڈرشپ کے لیے تھی۔ جب شہید آیت اللہ خامنئی کو کہا گیا جی آپ بنکر میں چلے جائیں تو انہوں نے کہا جی آپ پہلے 12 کروڑ ایرانیوں کو لے جائیں بنکر میں پھر جاؤں گا۔ تو لوگ ایک چیز واچ کر رہے ہیں۔ آپ اور میں ڈیجیٹل دور میں زندہ ہیں۔ جو قانون میں اپنے لیے پسند کرتا ہوں وہ میں اگر اپنے سب آرڈینیٹ کے لیے نہیں پسند کرتا ہوں تو یہ تفریق ہے، یہ طبقاتی ایک نظام ہے جس سے لوگوں کا اعتبار حکمرانوں پر ختم ہوتا جا رہا ہے۔ اور ختم ہوتا کیا جا رہا ہے؟ ختم ہو گیا ہے۔ آپ عام آدمی سے پوچھیں، اس دکاندار سے پوچھیں جس کو 8 بجے زبردستی اس کی شاپس بند کروائی جا رہی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ حالات ہیں، ہمیں انرجی کرائسس کا سامنا ہے، لیکن یہ سارے کرائسس ہمارے لیے ہیں۔ یہ دہائیوں سے ہم بچے سے اب بزرگ ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ یہ کرائسس صرف ہمارے حصے میں ہے، دنیا میں کوئی ایونٹ ہو ہم لوگ ہی متاثر ہونے والوں میں ہیں۔ ہماری جو پولیٹیکل یا دیگر جو اشرافیہ ہے، جو ایلیٹ ہے، جو اس ملک کو لیڈ کر رہی ہے، ٹھیک ہے، ان کو یہ ہیٹ کیوں نہیں پہنچتی، ان تک یہ ایشوز کیوں نہیں پہنچتے؟ یہ کون سا مطلب ایک ایسا نظام ہے کہ جس نے صرف عام آدمی کا خون چوسنا ہے؟ آج اگر گندم کی ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ انگلیاں اٹھا رہے ہیں حکومت کی طرف۔ شمائلہ رانا صاحب آپ اس کا جواب دیں گی، لیکن مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، I have to go for a hard break۔ ایک بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں تو شمائلہ رانا سے بالکل اس کا جواب لیں گے۔ we'll be back۔ ویلکم بیک جی۔ شمائلہ رانا ہمارے ساتھ موجود ہیں، محمد ندیم قریشی صاحب ہیں، بیرسٹر عامر حسن صاحب ہمارے ساتھ جو ہیں وہ موجود ہیں آج کی سیدھی بات میں۔ شمائلہ رانا صاحبہ، بہت زیادہ کرتھاسز اور دکھ کا اظہار جو ہے محمد ندیم قریشی صاحب نے کیا ہے، لیکن ان کی بات کا لبے لباب جو نکلا ہے نا، آپ نے خود سنی ہے اپنے کانوں سے، وہ یہ ہے کہ جی سب کی سب قصوروار آپ لوگ ہیں، نہ آپ لوگوں سے مینج صحیح ہو رہا ہے، نہ آپ لوگوں سے پرفارمنس صحیح ہو رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ بینی صاحب نے مجھے بھی ٹائم دیا۔ اور رہی بات یہ ہے کہ دیکھیں ناقدین اور اپوزیشن ہیں، ان کا کام ہے تنقید کرنا، لیکن تنقید اگر وہ برائے اصلاح کریں تو وہ تو سمجھ آتی ہے، لیکن جب پاکستان کا ڈنکا پوری دنیا میں بج رہا ہے اور پاکستان کو سفارتی محاذ کے اوپر اللہ تعالیٰ نے اتنی کامیابی دی ہے اور ہر کوئی اب پاکستان کو امن کا داعی سمجھ رہا ہے، امن کا سفیر کے طور پہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل اور نائب جو ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں وہ سامنے آئے ہیں، اور یہ اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو حالات جو معاملات ہیں وہ آپ کی وجہ سے ہیں۔ مطلب یہ بات کوئی ہضم نہیں ہو رہی، اور اس بات کو ان کا چورن اب یہ بکنے والا نہیں ہے مارکیٹ میں، جبکہ پوری دنیا میں عالم اقوام نے دیکھا ہے کہ پاکستان نے کس طرح ایک پوری دنیا میں جو ہے امن لانے کی کوشش کی ہے۔ صرف پاکستان کے امن کی بات نہیں رہی، اب پوری دنیا میں امن لانے والوں میں ہمارا نام جو ہے وہ سر فہرست ہے، آج پاکستان کی سے ہے۔ اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس سے پہلے جب سے پاکستان بنا ہے، سفارتی محاذ کے اوپر اتنی کامیابی پاکستان کو پہلے کبھی بھی نہیں ملی۔ دوسری بات کہ جو حالات واقعات جو بھی ہوں، آپ کے وزیر اعظم نے، آپ کی چیف منسٹر پنجاب نے یہ عادہ کیا ہے، یہ تہیہ کیا ہے کہ ہم مشکل وقت میں اپنے قوم کو، اپنے لوگوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ دیکھیں جو پیٹرولیم مصنوعات کی جو معاملات ہیں وہ پاکستان سے آپریٹ نہیں ہو رہے، وہ پوری دنیا کا ایک ایشو ہے، وہ پاکستان اکیلے کا تنہا کا ایشو نہیں ہے۔ تو جب یہ مشکل کا وقت تھا اور پاکستان بھی حالت جنگ میں ہے، آپ نے دیکھا کہ افغان رجیم نے ابھی ریسنٹلی آپ دیکھیں کہ جو ابھی ریسنٹلی جو حملہ ہوا ہے
اس میں پاکستان کی فوج جو ہے وہ اس وقت فرنٹ واریر ہیں اور سینے پہ گولیاں کھا رہے ہیں، اور پاکستانی فوج کے جو نوجوان ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں. تو پاکستان تو خود ایک حالت جنگ میں ہے، مگر ان حالات میں آپ نے دیکھا وزیر اعظم نے سب سے پہلے کفایت شعاری مہم کا آغاز کیا. آپ نے 129 ارب روپے کی مد میں سبسڈی دی، پھر ٹارگیٹڈ سبسڈی کا عمل جو ہے وہ جاری ہے، اور ابھی تک اس میں آپ مجھے سن پا رہی ہیں؟ جی جی سن رہی ہوں، جاری رکھیے اپنا کام. ٹارگیٹڈ سبسڈی کے اندر جی جی آپ کو گڈس ٹرانسپورٹرز اور جو شائع خود و نوش کی جو ترسیل اور جو نقل و حرکت ہے اس میں کوئی عوام پہ بوجھ نہ آئے یا اضافی بوجھ کے اوپر پنجاب میں اور وفاق میں مانیٹرنگ یونٹ کام کر رہے ہیں. ہم نے پیٹرول کی مد میں بائک چلانے والوں کو جو ہے وہ پیسہ دیا، ہم نے ٹرانسپورٹرز کو، گڈس ٹرانسپورٹر کو اس کے اندر رکھا، اور کسان جو اس وقت گندم کی کٹائی میں آپ کو بھی پتا ہے کہ وہ اس وقت مشغول ہے، اور ہم نے اپنے کسان بھائیوں کو اس میں تنہا نہیں چھوڑا. دیکھیں وزیر اعظم کی کفایت شعاری مہم میں اور جو ٹارگیٹڈ سبسڈی ہے اس میں ہم نے کسان دوست پالیسی جو ہے وہ وضع کی ہے. چیف منسٹر پنجاب جو ہیں وہ اس سلسلے میں پنجاب کے اندر اور وفاق کے اندر وزیر اعظم نے بسز کو فری کر دیا ہوا ہے. عام عوام کی زندگی کو سہل بنانے کے لیے وزیر اعظم اور چیف منسٹر پنجاب جو ہیں وہ سر فہرست سرگرم ہے. اور وہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ اتنی جو دنیا کے مشکلات میں ایسا مسئلہ جس نے پوری دنیا کو جو ہے وہ معیشت کو ہلا کے رکھ دیا ہوا ہے، وہاں پہ پاکستان جیسے ملک نے اپنے لوگوں کو تنہا نہیں چھوڑا. پاکستانی ایبسلیوٹلی. حکومت نے بٹ اپنے ابھی لوگوں جو کو سچویشن ہے نا شمائلہ، سن لے ابھی جو سچویشن ہے اس کے لیے گورنمنٹ کے لیے بھی ابھی مشکل ہو جائے گا اپنی عوام کو سبسڈی دینا، حکومتوں کے لیے مشکل ہو جائے گا، شہباز سرکار کے لیے بھی مشکل ہو جائے گا کیونکہ سچویشن اب سیریس ہو گئی ہے. کیا ہمیں ایک لاک ڈاؤن کی طرف جانا پڑے گا؟ اس کا سلوشن کیا ہے؟ جو عالمی سطح کے اوپر جو حالات ہیں اس میں پاکستان اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش بھی کی اور کر بھی رہا ہے. ایبسلیوٹلی. دنیا کا امن واپس لانے کے لیے پاکستان اپنا کردار ادا کر رہا ہے وہ قابل ستائش ہے. لیکن اگر کوئی ایسے حالات ہوتے ہیں جو کہ پوری دنیا کے ہیں اور ہمارے سامنے ہیں تو اس میں آپ کو قوم کی رہنمائی کرنی ہوگی کہ ہم قوموں کے اوپر جب مشکل وقت آتا ہے تو قومیں اپنی ریاست اپنی حکومت کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہماری قومی سلامتی کے اوپر کوئی سوال نہ اٹھے، کوئی انگلی نہ اٹھے، اور ہماری جو قانون اور آئین کی بالادستی کو سامنے رکھتے ہوئے اور عوام کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اس چیز کے اوپر پہنچے ہیں کہ ہم نے مل کر اپنی لوگوں کو اس مشکل میں اکیلا نہیں چھوڑنا. ہم نے اراکین قومی اسمبلی کی، ہم نے وزراء کی، مشیران کی، معاونین کی تنخواہوں کی کٹوتی کی، ہم نے ان کے فنڈز کی کٹوتی کی. یہ ابھی بھائی صاحب فرما رہے تھے کہ اراکین جو ہیں یا جو وزراء ہیں ان کو فنڈز دیے جا رہے ہیں، ان کے فنڈز کی کٹوتی کی جا رہی ہے. آپ نے 60% گاڑیاں پارک کر دی ہوئی ہیں. آپ نے جو سمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف ہم گئے ہیں، یا 8 بجے جو آپ کی جو دکانیں ہیں وہ بند کی جا رہی ہیں، پوری دنیا میں آپ جا کے دیکھیں. آپ لوگ ویسے تو ہر جگہ پہ آپ بھی میرا خیال ہے سفر کیا ہوگا آپ نے، آپ یورپ میں جب جاتی ہیں آپ کو 6 بجے کے بعد 7 بجے کے بعد شاپنگ مالز وغیرہ جو ہیں وہ کھلے نظر نہیں آتے. آپ اپنے دن کا آغاز سورج کی روشنی میں کیوں نہیں کرتے؟ آپ کیوں مرہون منت ہے کہ رات کے 2 بجے تک ایک ایکسٹرا آرڈنری جو لائٹنگ اور جو ایندھن کے اوپر جو اور توانائی کے جو ذخائر ہیں ان کو آپ استعمال کرتے ہیں؟ تو آپ اپنے کام دن کی روشنی میں کیوں نہیں کرتے؟ یہ قوم کی رہنمائی کرنے کی ہمیں ضرورت ہے. ہمیں بالکل، اپنا یہ لائف قوم کو سٹائل باور جس طرح چڑھانے کی بھی کووڈ میں ضرورت ہے اور اس میں بھی حکومت کو اپنا بالکل کردار ادا کرنا چاہیے. آئی گاٹ یور پوائنٹ شمائلہ، میرے ساتھ بالکل رہیے گا. بیرسٹر صاحب یہ ساری باتیں سن کے نا مطلب مجھے لگ رہا ہے کہ یہ کلمیہ ہی ہے. جی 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 شمائلہ.
کہ کووڈ کے دوران معذرت کے ساتھ ہمیں اپنے آپ کو صاف رکھنے، اپنے ہاتھوں کو صاف رکھنے، اپنے گھروں کو، اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھنے کی عادت پڑ گئی تھی. اسی طرح ہمیں اب یہ عادت ڈالنی ہوگی، چاہے حالات جو بھی ہوں، صحیح بات ہے. پیٹرول سستا ہو، مہنگا ہو، یا بجلی کی قیمت کم ہے، زیادہ ہے، ہمیں اپنے توانائی کے جو ذرائع ہیں، جو قدرتی ذرائع ہیں، ان پر انحصار کرتے ہوئے ہمیں اپنی زندگی کو سوئچ کرنا ہوگا کہ ہم اپنی زندگی کی روٹین جو ہے وہ 12 بجے سے شروع نہ کریں، اس کو ہم 6 بجے لے جائیں. اور اگر آپ کے دن کا آغاز 6 بجے ہوگا تو آپ کا جو اختتام ہے وہ ظاہری بات ہے 8 بجے ہو جائے گا، 7 بجے ہو جائے گا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ایک لائف سٹائل موڈیفیکیشن ہے یعنی جس کہ کی آپ کہہ رہی ہمیں ہیں کہ سارے ضرورت ہے. ٹیم شہباز میں شامل ہو جائیں، کیونکہ شہباز شریف صاحب صبح صبح کام شروع کرتے ہیں اور سب جو ہے وہ ٹیم شہباز میں شامل ہو جائے. دس واز آن اے لائٹر نوٹ. آئی گاٹ یور پوائنٹ. بالکل آپ نے صحیح کہا، کیونکہ ان ساری چیزوں کا جو تعلق ہے وہ کسی کرائسس یا کسی وار مینجمنٹ سے نہیں ہے، یہ ایک لائف سٹائل چینج ہے اور یہ ویسے بھی ہونا چاہیے. مائی کنسرن، مائی کوشچن از کہ بڑی سیدھی سی بات ہے، اب پاکستان کے اس جنگ سے ڈائریکٹلی کوئی لینا دینا نہیں ہے، پھر بھی پاکستان نے ایز اے میڈیٹر اپنی فیسیلیٹیشن کی کہ اس جنگ کو روکے. لیکن ایک وہ جنگ جس کا ہمارے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن اس سب کے باوجود پاکستان کی عوام پس رہی ہے، سینکشنز کی نظر ہو رہی ہے. یہ سینکشن ہی ہے نا کہ بھائی آپ کو اپنا لائف سٹائل زبردستی چینج کرنا پڑے گا، بیکاز پیٹرولیم کو لے کر کے، پیٹرولیم مصنوعات کو لے کر کے ایک بہت میجر کرائسس ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آبویسلی آپ نے ہرمز کے اوپر جو ایکٹیویٹی ہے وہ نارمل نہیں ہو پا رہی ہے، خطے کے اندر اس طریقے سے نارمیلٹی نہیں ہے، امن نہیں آ رہا. زیادتی نہیں ہے یہ، مطلب کہ کیوں پوری دنیا اتنی بے بس کیوں ہے؟ دیکھیں میری سب سے پہلے تو میں ابھی میری محترمہ جو گفتگو کر رہی تھی پی ایم ایل این کو ریپرزینٹ کر رہی تھی، انہوں نے بڑی خوبصورت گفتگو کی. حکمرانوں کے منہ سے اسی طرح کی باتیں سن کر لوگ جو گراؤنڈ پر بیٹھے ہیں وہ حکمرانوں کا تمسخر اڑاتے ہیں اور اپنا رونا روتے ہیں. میں ان سے درخواست کروں گا، انہوں نے ابھی جو ہمیں لائف سٹائل کے حوالے سے پورا لیکچر دیا، یہ صرف ایل این جی اور آئی پی پیز کی جو کیپیسٹی پیمنٹس پاکستان نے پچھلے 2 دہائیوں میں کی ہیں اس کا ڈیٹا نکلوائیں، ان کو اندازہ ہو جائے گا یہ اشرافیہ کا سارا بوجھ جو ایک غریب کاشتکار پہ، ایک غریب تاجر پہ، ایک ٹھیلے والے پہ، ایک 30-40 ہزار روپے کمانے والے سیلریڈ پرسن پہ، ایک بروزگار پہ ڈال رہی ہیں. ان کو 1000 بار سوچنا چاہیے یہ کہہ کیا رہی ہیں. رشید صاحب دیکھیں میری بات سنیں، ایک منٹ آپ سینٹیمنٹ سمجھیں. بیسیکلی یہ تو آپ مانتے ہیں نا کہ حکومت جان بوجھ کر یہ سب نہیں کر رہی ہے. اب خطے کے اندر ایک ایسی سچویشن ہو گئی، اب حکومت چاہتی ہے ریلیف دینا، لیکن ایک لمٹ ہے نا. اب اگر صورتحال نارملائز ہی نہیں ہوگی، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں نارملائز کیا، یہ تو مزید بڑھنے والی ہیں. مطلب ابھی جمعے کو پھر کہہ رہے ہیں کہ رد و بدل اس پہ ہوگا. تو دا پوائنٹ از کہ اب حکومت بھی کیا کرے نا، حکومت بھی بے بس ہے. آپ اس بات سے ایگری نہیں کر رہے ہیں؟ آپ کو نہیں لگ رہا کہ حکومت بے بس ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ حکومت جان کے کر رہی ہے؟ میں بالکل یہ سمجھتا ہوں حکومت بالکل بے بس نہیں ہے. میں نے ابھی آئی پی پی ایس اور ایل این جی کا کہا ہے. آپ اس کی کیپیسٹی پیمنٹس دیکھ لیجیے، 2 مد ہیں، سینکڑوں مد ہیں اس طرح کی کہ آپ نے جو بڑے سوراخ ہیں ان کو بند نہیں کرنا. آپ چھوٹے چھوٹے مطلب غریب کا لقمہ کھینچ کر، غریب کا پیٹرول مہنگا کر کے آپ کو فائدہ کیا ملے گا؟ میڈیا ہمیشہ حکومتوں سے سوال کرتا تھا. یہ آپ جیسے ہمارے کچھ انٹلیکچوئل ایسے ہیں، ان کا یہ پی ٹی آئی والا شوق ہی نہیں ختم ہوتا. اور پی ٹی آئی 4 سال سے اب تو جیلوں میں ہے، تکلیف میں ہے، ان کا لیڈر اس کی آنکھ کی بنائی ختم کر دی ہے. آپ نے ان کو قید تنہائی میں 999 دن ہو گئے ہیں. 999 دن ہو گئے عمران خان صاحب کی قید کو. 999 دن. آپ نے کیا کیا بنائی ختم کر دی؟ یا آپ حکومت کی کاوشوں سے بنائی بالکل ٹھیک ہوگی ہے سر. چوتھی ڈوز لگی ہے خان صاحب کو، الحمدللہ بالکل ٹھیک ہے. آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ جس شخص کو دعائیں ہیں، بالکل ٹھیک ہے، جس کو دعائیں ہیں وہ انشاءاللہ اللہ ان کو صحت دے گا. لیکن 85% ان کی ایک آنکھ کی بینائی، یہ جن کو عدالت نے جن منسٹر لائر کو بھیجا تھا سلمان صفدر صاحب، یہ ان کی ان دا کورٹ سٹیٹمنٹ ہے. آپ پھر پی ٹی آئی کے اوپر آ جاتی ہیں. آپ حکمرانوں سے بات کریں، ان سے پوچھیں، ایل این جی کا پوچھیں. وہ اور دوسرا یہ فرماتی ہے، آپ پوچھ رہے ہیں نا سر، ایک جملہ لے کیا میں نے کسی اور زبان میں پوچھنا؟ آپ پوچھ تو رہے ہیں، آپ جانے دیں گے تو میں ان سے جواب دوں گی نا. بیرسٹر صاحب چپ بیٹھے، ان کے پاس جانے دیں گے تو میں جواب لے کے دوں گی. حکومت کے تمام ترجمان آج کل ایک بات پہ بڑے خوش ہیں جی، پاکستان کو بڑی بھائی بالکل پاکستان کو پذیرائی ملنی چاہیے. پاکستان کا سبز ہلالی پرچم ہمیشہ اونچا لہرائے. پاکستان کے بہادر جوان جو سرحدوں پہ کھڑے ہیں وہ ہمیشہ عزت کے ساتھ کھڑے رہے. ٹھیک ہے، آ گیا نا پوائنٹ سے جواب دینا ہے کہ کتھارسس کر کے چلے جانا ہے پورے ساؤتھ ایشیا میں. اگر آپ اسمبلی، آپ نے تو شو کو اسمبلی بنا دی ہے کہ آپ نے کسی اور کی سننی نہیں ہے. ہو گئی نا سر آپ کی تقریر، خدا کا واسطہ ہو گئی. بیرسٹر صاحب کیا مسئلہ ہے کہ اگر دن کا آغاز صبح کیا جائے؟ کیا مسئلہ ہے کہ جو شمائلہ رانا صاحبہ نے اپنی حکومت کی طرف سے کاوشیں بتائی ہیں، اس میں جب میٹنگز ہوتی ہیں تو تمام صوبے آن بورڈ ہوتے ہیں، لیکن پروگرام میں آ کے ندیم قریشی صاحب یہ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ مجھے بتائیں مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ ہم کسی کی اچھی بات کو بھی، اگر وہ ہمارا سیاسی مخالف ہے
तो उसे सुनना पसंद नहीं करते या करना पसंद नहीं करते। कुरैशी साहब को प्राइम मिनिस्टर की शायद ये बात अच्छी नहीं लगी कि हम सूरज की रोशनी को ज्यादा इस्तेमाल करें या सुबह उठें। ये एक तरक्की याफ्ता मुल्क को जहाँ पे एनर्जी क्राइसिस हो, इन चीजों को देखना पड़ता है। बिल्कुल। लेकिन हमने तो इनके वजीर आजम का वो कट्टे वाला और मुर्गों वाला और अंडे वाली मैशत भी देखी है और सुनी है, और पता नहीं चली है या नहीं चली, वो तो कुरैशी साहब बताएंगे कि पाकिस्तान उस मैशत पे चलता तो इस वक्त शायद अमेरिका आके हमारे आगे घुटने टेक देता। देखिए बात ये है, जो अच्छी बात करे उसे अप्रिशिएट करना चाहिए। एक दूसरे को तनकीद करने से ज्यादा अगर हम तनकीदी पॉइंट के साथ हल भी बता देना तो ये लोग सियासत को पसंद करने लगेंगे। हो ये क्या है कि वही बात अगर मैं कर रहा हूं तो वो ठीक है, लेकिन मेरा सियासी मुखालिफ करेगा तो मैं उस पर तनकीद करूंगा। इसकी वजह से अहले सियासत भी और सियासत भी बेवकार होती जा रही है और लोग बात सुनना नहीं चाह रहे हैं और लोग तवज्जो नहीं देते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि कुरैशी साहब ये असेंबली के मेंबर हैं, असेंबली के अंदर बड़ा लॉजिकल गुफ्तगू करें, हल लेके आए। गालम गलोच तनकीद कि भाई उन्होंने ये कह दिया, प्राइम मिनिस्टर का ये काम नहीं है कि वो कह दें कि एनर्जी क्राइसिस से निकलने के लिए आप अगर कारोबार को जल्दी बंद करें या सूरज की रोशनी को इस्तेमाल करें, इन्हें अच्छी नहीं लग रही, इनसे इन्हें आगे बढ़े एक कदम। और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान एक कमजोर मीशत है, पाकिस्तान के बहुत से प्रॉब्लम्स हैं। अच्छा, हम हुकूमतों पे तो हमेशा क्रिटिसिज्म करते हैं, ये हमारा मशगला है, हॉबी है पूरी कौम की, लेकिन मैं यहाँ पे इस फोरम में ये भी कहना चाहता हूँ कि लोगों को भी अपने लाइफस्टाइल की तरफ देखना पड़ेगा। पाकिस्तान की आबादी 25 करोड़ हो गई है, बेमुहार बढ़ती जा रही है, लोग 8-8 10-10 बच्चे पैदा कर रहे हैं और फिर चाहते ये हैं कि सहूलतें सारी हुकूमत दे दे। देखिए एक मुल्क जहाँ पे बेहंगम आबादी हो, मैं अभी ट्रेवल करके आया हूँ, 3 रोया सड़क है लाहौर की, और जो सबसे स्लो चलाने वाला कोई बाइक वाला है या कोई लोडर वाला है वो भी फर्स्ट लेन में चल रहा है। तो अब ये हुकूमत 3 लेन की सड़क तो बना सकती है, अब तरबियत हुकूमत ने देनी है या कुछ खुद भी खुदा का खौफ करना है। इसी तरह अपनी मईशत, हर शख्स ने अपनी मईशत को खुद तश्कील देना है। जितनी आपका हालात है उसके मुताबिक दुनिया के अंदर आबादी होती है। अगर ये बात करें तो कभी हमारे मजहबी तबकात उठ खड़े होते हैं और कभी दूसरे बात करने लगते हैं। बेहंगम आबादी है, कोई प्लानिंग नहीं है। अगर कोई हुकूमत बेहतर करना चाहे तो अपोजिशन टिकने नहीं देती, अगर कोई अपोजिशन अच्छी बात करे हुकूमत उसे समझती है कि ये तो दुश्मन है, इनकी बात नहीं सुननी। तो मेरे ख्याल से जरा एक लाया अमल पे आए। कुरैशी साहब बड़े अच्छे पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, इन्हें चाहिए कि अपनी जमात के अंदर आवाज उठाएं, अपनी जमात को वापस सियासी लोगों के हाथ में लेके आए। ये इन्होंने जो दे दी हुई है, रेंट आउट की हुई है जमात वकीलों के हाथों में और दूसरी जमातों के, अचकजई साहब के और मौलाना साहब के, तो अपनी जमात को वापस लेके आए, सियासी लोगों के हाथ में दे, सियासी लोग डायलॉग करें, सियासी रोल अदा करें, फैन क्लब से निकलें, फिर आपकी तनकीद जचेगी भी। पॉलिटिकल लोगों के साथ हाथ मिलाएं, पॉलिटिकल बात करें, पॉलिटिकल नैरेटिव लेके आए। पॉलिटिकली जब आप बात करेंगे तो वो स्ट्रांग होगी, अदरवाइज फिर तनकीद कर लें। फिर आप बता दीजिए कि आपकी हुकूमत आएगी तो लोग रात को जागा करें, रात को कारोबार किया करें, दिन को सोया रहा करें, क्योंकि ये शहबाज शरीफ ने कह दिया है कि सूरज की रोशनी इस्तेमाल करें, इसलिए अब आपने बिल्कुल नहीं करनी। जी शुमाइला राना साहिबा। जी मैं यहाँ पे यही बात कहना चाहूंगी कि हालात और वाक़यात जैसे भी हों, हुकूमत ने कभी भी अपनी आवाम को तनहा नहीं छोड़ा। इसकी मिसाल आपने रिसेंट भी देखी। और मैं ये समझती हूँ कि आज वज़ीर आज़म का जो आपने अभी रिसेंटली अभी उन्होंने स्टेटमेंट दिया है, वो एक एक बहुत बड़ा फ्लाही प्रोजेक्ट का इफ्तिताह उन्होंने किया है, जो गरीब लोगों को छत फराहम की गई है। उसमें उन्होंने ये कहा है कि हम जो सब्सिडी पहले मिल रही है हम वही चीजों को कंटिन्यू करेंगे, जो सफर फ्री है वो उसी तरह से ही अवाम कंटिन्यू करेंगे। अवाम के ऊपर किसी किस्म का मजीद बोझ डालने की हुकूमत की कोई पॉलिसी नहीं, और ना ही वो किसी खुशदिली के साथ ये बोझ डालना चाहते हैं। दूसरी बात यह है कि मैं समझती हूँ कि
جو اپوزیشن ہے اس کا کام ہے تنقید کرنا، لیکن تنقید کرتے ہوئے یہ اس طرح حقائق سے الگ ہو جاتے ہیں کہ لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو بات کریں یہ یا تو یہ دیوانے کا خواب ہے یا پھر یہ لوگوں کو بیوقوف ماموں بنا رہے ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ معیشت جس کٹوں، مرغوں، بکروں اور مرغیوں، دیسی مرغیوں کے اوپر، چوزوں کے اوپر یہ چلانا چاہ رہے تھے، تو کیا ہم عوام کو صبح جلدی اٹھنے کی ترغیب نہیں کر سکتے، تلقین نہیں کر سکتے؟ آپ مجھے بتائیں یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی مرغے اور بکرے اور بچوں کے ساتھ پاکستان کی معیشت ہم بہتر کر سکتے ہیں؟ تو میں یہ بات نہیں کر سکتی، یہ میری اپنی ذاتی رائے ہے، اور بہت سے جو لوگ ہیں جو انٹرنیشنل ٹریول کرتے ہیں وہ میری بات کو سمجھ رہے ہوں گے کہ میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں۔ آپ اپنی زندگی کا آغاز، اپنی زندگی کے اندر اپنے معمولات میں کچھ تبدیلی لے کر آئیں۔ ساری باتیں جو ہیں وہ انسان حکومتوں کے اوپر نہیں، سول سوسائٹی کا بھی کام ہے، انڈیویجول کا بھی کام ہے کہ یہ پاکستان ہم سب کا ہے، ہم بہت سب اچھا کا پوائنٹ ہے۔ پاکستان ہے، یہ ملک ہے۔ اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں ان کا تحریک انصاف کا اور ہمارا ایک بیسک اختلاف ہے، یہ ہم کہتے ہیں سب سے پہلے پاکستان، یہ کہتے ہیں سب سے پہلے خان، ہم کہتے ہیں نہیں، سب سے پہلے پاکستان۔ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان ہے نہیں ہے تو کوئی بھی نہیں ہے۔ پاکستان کا آئین سپریم ہے، پاکستان کا قانون جو ہے وہ بہت اس اچھی کی بات کی بالادستی شمائلہ، کی ہم بات بالکل کرتے ہیں۔ بالکل آپ نے بجا فرمایا، سب سے پہلے پاکستان ہے اور بحیثیت پاکستانی ہمیں ہر چیز حکومتوں پر نہیں ڈال دینی چاہیے، ایسے سول سوسائٹی آلسو ہمیں کچھ جو ہے کام ایسے کرنے چاہیے جس سے ہمارا ملک آگے کی طرف بڑھے فار اے بیٹر کوالٹی آف لائف۔ آج کے لیے اتنا ہی، مہمانوں کا بہت شکریہ، آپ لوگوں سے پھر ملاقات کریں گے، اللہ حافظ۔